پہری گال تو سی شیرپور جو پورو علاقو جو ہمیشہ الحمدللہ غلام بھی رہا ہوں اساں دی برادری ہو جے اساں جو خاندان ہو جے ہمیشہ سیدن کی عزت کیا ہے انشاءاللہ تعالی دی قیامت تے سب جو خاندان برادری کنا ہن کو بعد میں ہی شیرپور جو علاقو نہ ہے ہی اساں دے لائے سمجھو بیروٹے جو علاقو ہے یہ اساں کے پارو گھر ہے اساں کے پارو گوٹھ تا کے خبر آ تا مسلسل اساں بکھا 2.5 سال رہیا سے ان کا بعد کچھ چند سال ملیا خدمت ملیا جے کہ تا کے خبر آ جے کہ اساں ہی اساں سے کم کار کیا سی تا دے سامو باقی بھی گال ہی جے کہ تا مگے لسٹ نہیں ہے ان میں پہرو تا سا چاچو بھی وعدہ کریو آ روڈ وارو یو ماں بھی ان کو وعدہ تا سا کیا تو انشاءاللہ تاڑی تاڑی دی تاڑی تاڑی بعد میں ننڈا کم ان شاء اللہ کوشش کرداسے اساں یہ تا جا کم کرے داسے باقی مٹی وارو سائیں بھی کچھ کرایو سائیں کچھ کرے دو باقی سائیں جے گھر میں بجلی لکھیل ہے بجلی یہ ہے وفاق میں اساں تا جے طرف ریکویسٹ کرداں سائیں ہٹائی ہے خان خالد خان جی سائیں بھی کلی ہٹا دے تمام بھی ہٹا دے ماما تو انشاءاللہ تعالی اساں دے خاندان مو ایکڑو ہندو جا جی خالد احمد خان دے سائیں وارا ہوندا ایک تام ہوندو اساں انہاں دے یہ ریکویسٹ کرداں سائیں پہرو شہر پور میں اساں جی روڈ جو کم کرا سٹارٹ کرایو ہن کیو کم اساں کے تا بجلی جو ٹھیک ہے ان کو بعد میں جے کے تا جا ہی نڈا نڈا نیکال نہیں مین ایشو ہو بھی ائے جرے پانی جو مسئلو تھیو ائے جے کے نیکال وار سسٹم ا انشاءاللہ تعالی ان تے بھی اسا دل سے کوشش کندا سے جے کر ہی میرپور ٹاؤن میں اچے تو یا اوباڑے ٹاؤن میں اچے تو یا مثال طور اسا جا ائے نتا جا سائیں وران سی چیئرمین بھی ائے ڈسٹرکٹ ممبر بھی ائے انہن کے پتھا کچھ نہ کچھ اسا ایڈجسٹ کرائے وہی بھی تا جا انشاءاللہ کرے دا یہ نہ ہے جو اسا تا کے مثال طور ہن سجن کمن بھی اسا جو تا جا تھی سکے جے کے تا جا جائز مطالبہ ہے وہ اسا جے سر رکھ کے انشاءاللہ تعالی ان میں کوشش کی جائے جی بھائی کافی تک کلیئر کر سکیا تھا کتنا ہے یہ کتنا ہے سائن میں ایک بھی گال ایڈ کیوں تن میں کورٹ آرڈر بھی تھل مجھے پہنی پٹیشن داخل تھل ہے تو ان میں کورٹ بھی جو کان وربل آرڈر کیا ہوا تو یہ تا لازمی شفٹ کرایو یا پین جو مانو ان وقت لیو پر ان وقت ہی انہ سے ہوا ہے جے کے ہن میں تا لکھیا ہے یہ تا جا سب جائز مطالبہ ٹھیک ہن میں یہ اچھا نہ ہے جو تا جو کورٹ جے کو تا نگیٹو مطالبہ نا صحیح تا جے سامو اسا کدے تا کے جو کو نا امید کیو ہوجے یا اسا کو تا نا امید کیا ہو جو انشاءاللہ تعالی اسا متا اسا وعدہ کیو ہے جی جے کے کم پہریا ہیں روڈ وارو ا یہ تا جو تھی وٹھے ان کو بعد میں جو تا جو بجلی وارو سسٹم اسا ہی یا ماں بھی اسو جو سردار صاحب سے رابطہ تھو فون تو انہوں نے بالکل جی جی باقی رہی گال تو یہ تا دل جائے کیو انشاءاللہ تعالی تا ظاہر کنا اسا تا جی طاقت تے اسا ظاہر کامیاب تھو جے اسا تا کو کچھ بھی نہ ہو بلے کا بھی شیا عوام اے عوام جو پیار محبت ظاہر گل تا جی طاقت تے اسا نہیں نہ اسا کے تا مضبوط کندو انشاءاللہ تعالی اسا تا بھی مضبوط انشاءاللہ تاڑی تاڑی نومین کی رکھے بھی مانی کی آئی جو نومین کو اللہ پاک ہے وطن کی کا نوجوان نسل ہے انہی صاحب تک تیبنی سوچ بھلائی بھلائی کمہ جائز مطالبہ ہے ہی یہ شہن آئے جو ہر مکے مسائی آنے کے واپس کرنم ہی ماں سب سے رات واپسی ماں کھائیوں میں لوں آئے ہوتے انشاءاللہ چاہتے ہیں کہ بھی پڑھائیں سوچ جیتا آسان کی امید ہی ہوتا جو باگی جب آپ بیٹھ پڑھائیں گا شریعہ کا پانچ جن کی یہ جانو شریعہ کا پانچ کرے یار مٹی جو کم آتے صحیح بس اور ٹرانسفارم نہ ہوا بجلی یہ تو بھائی ڈیزی آ گئی
ਕਿਉਂ ਦੇ ਮੋਟਰ ਮੰਨ ਤਾੜੀ ਵਾ ਤਾੜੀ ਤਾੜੀ ਦੇ ਰੋਡ ਆਫੀ ਸਹੀ ਰੋਡ ਆਫੀ ਜੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਭਾਈ ਤੋਂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆਓ ਵਾਈ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਮਨਾ ਪਾਸਾ ਗੱਟੀ ਹਟਾਵੇ ਇਨਸ਼ਾ ਹਲਦਾ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਕੇ ਲੋ ਬਿਠੋ ਜਾ ਗੱਟੀ ਹਟਾ ਦੇ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸਹੀ ਉਹ ਬਾਕੀ ਦੇ ਉਹ ਸਾਈਨ ਵਾਰ ਦਾ ਕਿ ਤਾਂ ਬਿਜਲੀ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨੂੰ ਮਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਹੀ ਅਰਧ ਬੁਝੋ ਨਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਹਲਦਾ ਵੇ ਜਾਂ ਜੇ ਬਦੋ ਸਹੀ ਲੱਗੇ ਜੀ ਜੀ ਬਿਜਲੀ ਵਟੀ ਕਰ ਦੇ ਭਾਈ ਠੀਕ ਆ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸੰਗਤ ਬੀਬੀ ਲੋ ਬੀਬੀ ਆਏ ਸੇ ਜਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਭਾ ਤਾਂ ਹੈ ਕੋਈ ਬੀ ਆਏ ਸੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਜੀ ਆਰੋ ਮਾਣੋ ਦਾ ਤਾਂ ਬੀ ਆਰੋ ਕਰ ਰਫਤ ਕਰ ਨਾ ਤਾਂ ਲਾਈਟਿੰਗ ਮਾਰੀ ਦੋ ਆ ਸੇ ਮਿੱਟੀ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਰੋਡ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸ਼ਰੀਆ ਕਾਂਜ ਲਵਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਫੀਸ ਵਾਰੋ ਰੋਡ ਆ ਰਿਹਾ ਪੂਰਾ ਦੁਆ ਖੇਲ ਦੁਆ ਕਰੋ ਬਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਆਪਣੀ ਦੇ ਪਹਿਲਾ ਅਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੀ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਖਾਲਿਦ ਖਾਨ ਜੀ ਆਮੀਨ ਖਾਨ ਜੀ ਆਮੀਨ ਅਮੀਨ ਨਸਰੁਲਲਾ ਖਾਨ ਜੀ ਸ਼ਰੀਆ لا الہ الا اللہ پر ہاں تاکہ گزارش ہے ظاہر گال ہے مضبوط کرو اصانے امیدوار کے مضبوط کرو تو یہ تا سب مطالبہ ان شاء اللہ پورا تھا ہاں تا مطالبہ مجھے بدایا ان شاء اللہ ان دل سے عمل بھی مدد بھی تھی ان کے بعد میں پویوں بھی سائیں والا بیٹھا تو تاکہ ہاں یہ ریکویسٹ ہے تعالیٰ جے تا جائز مطالبہ ان شاء اللہ عمل آدم رکھنی وٹا استاد آگے